أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم আশাবান শাহরি বুলন্দ সলওয়াত পর নামে হুসাইন ইবনে আলী চড়তা গয়া ওজ পর নামে হুসাইন ইবনে আলী চড়তা গয়া ইউঁ তো হ্যায় হর শে কি হক یہ حد سے بھی بڑھتا گیا اوج پر نام حسین ابن علی چڑھتا گیا یوں تو ہے ہر شے کی حد یہ حد سے بھی پردہ بے چاند تو پہلے بڑھا بڑھ کے گھٹا گھٹتا گیا چاند لہرا کا بڑھا ایسا بڑھا بڑھتا دوے ہاتھ اٹھے دوے ہاتھ اٹھے مولا ہارے ہوئے نہیں ہو شبیر اب شاہد مشکل امبا کچھ علی میں جلدی جلدی نال حکماں دی تعمیل کر لواں تاکہ پھر میں جڑے خود قصیدے پڑھنے چاہنا چلو او بھی انہاں چوں بھی کوئی قدا کر پڑھ لواں سرکار باب الحوائج دی آمد اے یاد ہوئی چہرہ یزدان کی آمد ہر طفل کے ایمان کے سلطان کی آمد بھائی مصروف تلاوت ہے نبی اور ولی سات شبیر کے آنگن میں ہے قرآن کی آجو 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 جلدی آجو باب الحوائج دی آمد قصیدہ دل شکنی نہ ہوئے میں آج بھی اسے تو بے پڑھتا بھی دل شکنی نہ ہوئے اگر اس رات میں کسی ناراض کر کے چلے جاؤں تو میرے ذاکر پر ہندہ پاہتا کوئی نہیں ایک خوشیاں دی رات ہے بس خوشیاں وڑنیاں چاہی دیا جڑا جڑا حکم ہے میں اس کی تعمیل کرے سے اے میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بچا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے مولا ہمارے ہارے بولو بھائی جوانیاں نصیب جوانیاں نصیب بسم اللہ ہاتھ سلامت رہن میرے ہاتھ سلامت رہن بھائی سر جاؤ تے کائنات دے منڈا فردے سانی جناب نو سناواں میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے میرے اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بخشا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بخشا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے میں نے ہاتھوں پہ جو اٹھایا ہے دین اسلام کا مقدر ہے میرے اللہ نے مجھ کو بخشا ہے میرے بیٹے کا نام اصغر ہے جس کی قیمت نہیں زمانے میں میرا یہ لال ایسا گوہر ہے میرا اکبر شبی محمد کی میرا اصغر شبی یہ حیدر ہے زندگی دراز ہوئے ہاں سلامت رہے ہوئے سارے عبادت کرو میرا اکبر شبی محمد کی میرا اصغر شبیہ حیدر ہے میرا اصغر شبیہ حیدر ہے چاہتا دی شیر پڑا جتنے علی والے بیٹھے نے بے ساختہ علی علی کرن دی دعوت دیا میرے امام نے پتر نو ہتھا دے چاہے شنتی صاحب دعا فرمانا مقدوم صاحب میرے امام نے پتر نو ہتھا دے چاہے چندے چندے ٹردے ٹردے سہندے بچائے
سارے بنی ہاشم موجود، امام سجاد موجود، عباس موجود، اکبر موجود، قاسم موجود. ملنگ جی انج کیوں نہ آکھاں ہر او ہستی موجود جڑی آپ حسن دی مثال. سلامت رہن جلے بلند پہ ہوندے خیرات واسطے. بھائی جان شیر شروع کیتا ہے آخری لفظ تک آخری بندے دی توجہ چاہواں گا. مسکرا کے بنی ہاشم دے پاسے دیکھ کے میرے امام کیڑی گل کیتی. اس کی آنکھوں سے روشنی لے کر تے بنائے خدا نے شمس و قمر، اس کی مسکان کے عوض بخشے تے بہاروں کو پھول اور ثمر، تے بہاروں کو پھول اور ثمر، اس کی ساتھوں کی خوشبو کے صدقے سے ہی کھلتے بری معطر ہے. یہ جو تبدیل رات دن کی ہے، اس کی انگڑائیوں کا مظہر ہے. جڑے ویلے اصغر دے حسن دی تعریف سنیے اس اکبر نے، جڑا خود اتنا حسینہ دنیا دی نظر نہ لگے ماں برکیاں وچ پلیندی آئی، جلدی نہ لگے وقت کے ہاتھ ودائے ریا نہ گیا. میرے مام نے اصغر نو اکبر دے ہتھاں تے رکھیا، ایویں اکبر نے خوشی دے نال اصغر نو ہتھاں تے بلند کیتا. میرے امام نے مندر دے کے جلدی نال چند قدم پیچھے ہٹائے، جڑے ویلے نظر آیا اکبر نے اصغر نو ہتھاں تے بلند کیتا ہے. میرے امام نو کوئی گزریا ہویا ویلا یاد آیا تے مسکرا کے بنی ہاشم دے پاسے دے کے میرے امام کیڑی گل کیتی. ہے یہ تاریخ نو رجب کیا، آج پھر وہ رجب کی تیرا ہے. بھائی اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. علی اکبر شبی محمد دی، علی اصغر شبی حیدر دی. جڑے ویلے اکبر نے اصغر نو ہتھاں تے بلند کیتا، میرے امام نو کوئی گزریا ہویا ویلا یاد آیا تے مسکرا کے بنی ہاشم دے پاسے دے کے میرے امام کیڑی گل کیتی. ہے یہ تاریخ نو رجب کیا، آج پھر وہ رجب کی تیرا ہے. آج پھر سے گھڑی وہ پلٹی ہے، آج پھر ویسا ہی سویرا ہے، آج پھر ویسا ہی سویرا ہے. جیسے حیدر اٹھایا سرور نے، ویسے اکبر اٹھائے اصغر ہے. کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں، میرے گھر میں وہی یہ منظر ہے. دنیا برادوں سارے بولو کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں، کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں. یہ جو ابو طالب کا گھر ہے واللہ کعبے کا ہمسر ہے، یہ جو ابو طالب کا گھر ہے واللہ کعبے سے برتر ہے. کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں، اوتھے کبھی ایتھے بار بار، کبھی کسے روح وچ، کبھی کسے روح وچ. کہ بنا تھا کبھی جو کعبے میں، میرے گھر میں وہی یہ مندر ہے. سر چاہ کے پتر بیرا نو دعا دینی ہے حقدار سمجھ کے، جتنی کر سکو بڑی توجہ دے نال شعر سنو. اس کے ورثے میں کل انا جایا، اس کا دادا جو بوترا ہوا. ہائے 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 ہائے
اس کا دادا جو بوتراب ہوا ایک دادی کے حق کے مہر میں ہے کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا اناج دا مالک علی اصغر پانی دا مالک علی اصغر اگلیاں دو فطروں دی وضاحت نہیں کراں گا پھر پڑھو بھائی اس کے ورثے میں کل اناج آیا اس کا دادا جو بوتراب ہوا اس کی دادی کے حق کے مہر میں ہے کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا کل جہاں کا یہ سارا آب ہوا پل رہا ہے جہان کا گھر جو یہ تو سارا اسی کا لنگر ہے پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ سبیل علی یہ اصغر ہے سارے بولو سلامت رہن بھائیوں پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ سبیل علی اصغر ہے ایسا پانی پیتا ہے جو بھی دنیا میں یہ سبھی لے علیے کوئی تمہید نہیں کوئی نثر نہیں کوئی تشریح نہیں بڑی توجہ دے نال اگلا شعر بھی سنو ہم نے پوچھا ہے کتنے لوگوں سے اس کے سارے سراغ ملتے ہیں اس کے جھولے سے بے اولادوں کو اپنے گھر کے چراغ ملتے ہیں زندگی ہوں بھائی کہاں گئے ہیں وہ جو ابھی آئے تھے بھائی بابو الحواج کا قصیدہ کہاں پہ آپ نہیں ابھی جو یہاں پہ پینٹ شرٹ والے آئے تھے کافی اپنا ابھی ملے تھے آپ کے ساتھ اچھا مجھ سے قصیدہ کہلوا لیا اور خود گائے میں ماشاءاللہ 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 جی جی وہ بھی پڑھتا وہ بھی پڑھتا جڑا جڑا آخو پاچھو جڑا جڑا آخو پڑھ دے جڑا جڑا آخو پڑھ دے لو جی ہی قصیدے کا اضافہ کریے پشاور شہر 16 دسمبر آرمی پبلک سکول بچے شہید کیتے گئے میں پوچھا مولا یہ بچوں سے کیوں لڑتا ہے مولا یہ بچوں سے کیوں لڑتا ہے مولا نے میرے سامنے وجہ رکھی میں شعر لکھ لیا چوتھی تے پنجویں سطر دا میرا تھوڑا حسینی والا جڑے بندے جشن منانا چاہتے ہیں چوتھی تے پنجویں سطر تک میرے نال رہنا شاہ جانے تیرا جانے مولا یہ بچوں سے کیوں لڑتا ہے مولا کیڑی وجہ دسی تو کا دل ہے نہیں اس دین سے کچھ رشتہ تمہارا ہے تیرے اسلام کو جس کے تبسم کا سہارا ہے زندگی ہوئے بھائی چوتھی سے پنجویں سطح تک میرے نام لینا تو قاتل ہے نہیں اس دین سے کچھ رشتہ تمہارا ہے تیرے اسلام کو جس کے تبسم کا سہارا ہے تو قاتل ہے نہیں اس دین سے کچھ رشتہ تمہارا ہے تیرے اسلام کو جس کے تبسم کا سہارا ہے اسی کے خوف سے تو آج تک بچوں سے ڈرتا ہے جب بھی لڑتا ہے بچوں سے تو ایک بچے سہارا ہے جوانیاں نصیب ہونے نوکرا بھائی کا نوکرا بھائی کا نوکرا بھائی کا پنجویں سطر بھی لاندی رات کے علی علی کریے بے تھاکتا علی علی کریے تو قاتل ہے نہیں اس دین سے کچھ رشتہ تمہارا ہے تیرے اسلام کو جن کے تبسم کا سہارا ہے تو قاتل ہے نہیں اس دین سے کچھ رشتہ تمہارا ہے تیرے اسلام کو جن کے تبسم کا سہارا ہے اسی کے خوف سے تو آج تک بچوں سے ڈرتا ہے جب بھی لڑتا ہے بچوں سے تو ایک بچے سہارا ہے تجھے گھر پر میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے زندگی ہوئے ہاتھ لا
مجھے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا، تجھے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے۔ آلا صاحب ہاتھ سلامت رانے، مولا حیاتی اللہ پتر سے بھیجو، تجھے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے۔ آمر خان جی فلائل درام کی شیر پہ انہاں تیر ماریا، جلے ویلے تیر نشست چائی پیچھے ارادے ہو رہے، جلے ویلے تیر نشست چوں نکلیا اپنے ہدف تک پہنچیا، نتیجے تبدیل۔ ارادے کیا نتیجے کیا نکلے میں دسنا چاہنا، تیر چھوڑیا کہ لگا کے نوں لیکن حقیقت وچ اج تائیں پیڑ کے نوں پئی ہوندی، حقیقت وچ تیر لگا کے نوں اور کس چیز دا لگا، شیر پڑھو بھائی۔ فردا میدان میں مٹھی میں بند کر کے جلایا تھا، ہتا تھا موت کو جو دیکھ کے تو شکور لایا تھا۔ بھائی اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا بات ہے، کیا بات ہے میرے بھائی، دل گیا نصیب ہونے، حقیقت تیر کینو لگا، کس چیز دا لگا، پھر پڑھو بھائی۔ فردا میدان میں مٹھی میں بند کر کے جلایا تھا، ہتا تھا موت کو جو دیکھ کے تو شکور لایا، جوانی نہ دیں بھائی، آپ ہی تھے پہچانے گئے ہیں، آپ تھے زندگیوں میں جوانی نصیب ہونے اس طرح چلا پھر جی۔ ہاں سلامت رہنا، ہاں سلامت رہنا، میں جڑے ویلے کا آیا، بلکہ دس رجب ہی نظر بھائی جان حکم پہ کرتے ہیں، ہوں تھی کدھر گئے ہو نظر بھائی، ہوں اگے آؤ، فرمائشہ کرنی ہوں تو پھر اگے بھائی، یہ اپنے جشن کی بے رجب ہی یہ فرمائش کرتے ہیں، تو چلو آج پوری کریں، آج ممبر دے ہیں تو پھر کی تھی نا۔ اس قصیدے کی انفرادیت کافی تک قصیدہ ہے پنجابی، اور ٹوٹل ردیف اس قصیدے دا اردو ہے، انفرادیت اس قصیدے چ۔ ترانے گاؤ رج کے جشن مناؤ رل کے، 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 ترانے گاؤ رج کے جشن مناؤ رل کے۔ پہلا رمضان جتے دوجا شعبان جہن اتر دے پے دو چند ہرا کے آنگن میں، پہلا رمضان اچ تے دوجا شعبان اچ ہن اتر دے پئے دو چند زہرا کے آنگن میں، زہرا کے آنگن میں چند کافیا ہے۔ پھر سن لو تاکہ ایک رچاؤ ہو جائے، میں اگلے شعر پڑھ سکا، پھر پڑھو بھائی۔ ترانے گاؤ رج کے جشن مناؤ رل کے، ترانے گاؤ رج کے جشن مناؤ رل کے، پہلا رمضان جتے دوجا شعبان جہن اتر دے پئے دو چند ہرا کے آنگن میں، دو چند ہرا کے آنگن میں، عجب ظہور ہویا اے جگ نور نور ہویا اے، عجب ظہور ہویا اے جگ نور نور ہویا اے، چمک گئے عرش تائی عرش کنو برش تائی، ایسا تھے آئے چان
چاندن بہرا کے آنگن میں. ان کی دراز ہوئے الحمدللہ ایک رچاؤ ہو گیا, ایک رچاؤ ہو گیا, ان شیر پڑھنے چاہتا نہیں ہوگا. دو چند زہرا کے آنگن, چانن زہرا کے آنگن, دو چند زہرا کے آنگن, چانن زہرا کے آنگن, بیبیوں میں من نے سرکار دو عالم کو پوچھیا مولا جڑا ہدایت کا سلسلہ جاری ہے کولو نفس ہدایت تل موت تو سام ایک دن دنیا تو ٹوٹ جانا. مولا کیا تواڈے بعد بھی ہدایت کا سلسلہ جاری رہے گا یا رک جائے گا؟ سرکار دو عالم نے مسکرا کے بی بی ام ایمن نو کیڑا جواب دیتا ہے؟ ام ایمن بعد از نبی بارہ امام. شیر پڑھو بھائی. ام ایمن بعد از نبی بارہ امام. ام ایمن بعد از نبی بارہ امام. اولاد دارا دے وچ یارا امام. اولاد دارا دے وچ یارا امام. تے جڑے یارا ہن ہتن کنو مہدی, ہتن کنو مہدی تائی اگے پیچھے سب آتن زہرا کے آنگن میں. زندگی ہو جوانی نظر بھائی راضی ہو؟ راضی ہو؟ چلو راضی ہو. میں یہ بیان دسا بھی داد لبے نہ لبے دل چکی نہیں نہ ہو میں پڑھ دے تھی راضی رہے. ٹھیک ہے جی. لو جی ایک حکم رہ گیا اس سے تعمیل کر لو, ایک حکم رہ گیا اس سے تعمیل کر لو. وہ حکم بھی آج کے مناسب ہے. پچھلے سال ایک قصیدہ کچھ ماحول سے نظر ہو گیا تو اتوں میں جی ہی انٹر ہوا تو بھائی ہونا حکم کیا بھائی سرکار بھی آمد و قصیدہ ضرور پڑے. تو میرا گھر ایک نہج سے کام کرتا ہے, ایک نہج سے ساڑی ایک علیحدہ جی نوعیت ہے. اسے جب عوام نو راضی کرنے والا قصیدہ لکھ کے داد لے کے ٹر جائیے نا اندروں نیندر نہیں پہنتی. ساڑے گھر کا ایک سرکل علیحدہ ہے, ساڑی ایک نوعیت علیحدہ ہے, ساڑی ایک نہج علیحدہ ہے. میں اپنی نوعیت اور اپنی نہج کے مطابق سرکار دی آمد کا قصیدہ جناب میں پیش کرتا ہوں. نبی دا نواسا تے عمران دا پوتا تے شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا. ہاں سلامت رہے, ہاں سلامت رہن بھائی جان دے, ہاں سلامت رہن. ایسی ہستی ہے میرا مرشد امام حسین, جس رشتے نال نسبت دیو, جس رشتے نال اٹیچ کرو, جس رشتے دی طرفوں ویکھو فضیلت ہی فضیلت, فضیلت ہی فضیلت, فضیلت ہی فضیلت. کچھ رشتے گنوائیں, کچھ فرد ثانی گنوائیں. سر جاؤ تو کائنات دے منڈا فرد ثانی جناب نو کہ سنیں نا. نبی دا نواسا تے عمران دا پوتا شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا ہے. نبی دا نواسا تے عمران دا پوتا تے شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا ہے. حسن جین دا بھائی تے زینب دی بہن ماں جین دی بی بی زہرا حسین آ گیا ہے ہے ماجن دی بی بی زہرا. اللہ اکبر. حسین آ گیا ہے ہے ماجن دی بی بی زہرا. حسین آ گیا ہے ملتان شہر وچ کھلو کے اس شیر دی وضاحت کراں سورج نو چراغ وکھاون دے مترادف. شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا ہے ہے ماجن دی بی بی زہرا. حسین آ گیا چاچا دی سر جا کے دعا کرنا جویں کریں دے راندے ہو تے بڑی توجہ دے نال شیر سنو. نبی پڑھ کے رب دی شرطا پیچھے ہٹ دے آئے اللہ اکبر, اللہ اکبر.
رب صاحب تعلیم کر دیتا وقت دینا شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا ہے ماں جی دی بی بی زہرا حسین آ گیا پھر اج ساڈا کی دعا کرنا نبی پڑھ کے رب دی اشر تو پیچھے ہٹ دے آئے دوا لکھ نبی وی رل کے جو کم کر نہ پائے او کم تا ہے بارا مگر اس نو پورا کرن واسطے اج کلا حسین آ گیا اللہ اکبر زندگی ہوئے اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر بھائی کیا بات ہے جی کرا نوکر نوکر سارے کا پروگرام ہے بار بار جن کا پروگرام ہے دونوں ہاتھ بلند کرو تو بولو اے دری نبی پڑھ کے رب دی اشر تا پیچھے ہٹ دے آئے سوا لکھ نبی وی رل کے جو کم کر نہ پائے او کم تا ہے بارا مگر اتن پورا کرن واسطے اج کلا حسین آ گیا ہوں نوے نعرہ مل کے پیر والے شان دوچی آواز شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا ہے ہے ماجن دی بی بی زہرا حسین آ گیا ہے او کم تا ہے بھارا مگر اس نو پورا کرن واسطے اج کلا حسین آ گیا ہے کرن واسطے اج کلا حسین آ گیا ہے میرے امام دی آمد ہوئی کائنات دے نبی نے چاہ کے سینے دے نال لایا مٹھا چومیا ایویں سامنے کیتا عجیب دیورین مرشد حسین دے چہرے تے عجیب دیورین مرشد حسین دے چہرے تے آخر کائنات دا نبی آ جلدی نال دیور پہچانے جڑے ویلے دیور سمجھ چ آ گئے یکدم کائنات دے نبی نے آسمان والے پاسے نگاہیں چائیا تے مسکرا کے پروردگار عالم نال مخاطب ہو کے کائنات دے نبی کیڑی گل کیتی اے دین محمد اج تو اجر تک نہیں رکدا قیامت تلک ہن تیرا بنا مٹ نہیں تھکدا اللہ اکبر زندگی ہوئے طاقت ٹوٹی ہے آسمان والے پاسے نگاہیں چاہیے تے مسکرا کے پروردگار نے مخاطب ہو کے کائنات دے نبی کیڑی گل کیتی اے دین محمد اج دو حشر تک نہیں رکدا قیامت تلک ہن تیرا بنا مٹ نہیں سکدا کیونکہ میرے اللہ تیرے لا الہ دی بقا بن کے جگ تے میرا حسین آ گیا زندگی آن زندگی بسم اللہ شیر خدا دا بچڑا حسین آ گیا ہے ماجن دی بی بی زہرا کرن واسطے اج کلا بقا بن کے جگ تے میرا حسین آ گیا ہے حسین آ گیا ہے حسین آ گیا ہے کتنی کی دعا دیو گے پتر بیران کائنات نبی دے چاہ نہیں پہ مک دے کڑا سینے نال کڑا سجا رخسار کڑا کھبا رخسار کڑا چہرے تے بوسے کڑا متھے تے بوسے ایویں چمدے چمدے ٹرتے ٹرتے گھر کے دروازے تے آئے دروازہ کھولیا بھیڑ نظر آئی ہے مبارک دیوڑ والوں دی یا نبی اللہ پتر دے آون دی مبارک یا رسول اللہ حسین دے آون دی مبارک انہاں مبارک دیوڑ والوں دے پاسے دیکھ کے کائنات دے نبی مسکرا کے کیڑی گل کیتی ہے میں جس وقت تو ہے بھی اسے وقت تو ہے میں ان دے وچوں ہاں لوگو اے میرے وچوں نبی اللہ پتر دے آمد مبارک یا رسول اللہ حسین دے آمد مبارک انہ مبارک دے ون والے دے پاسے دیکھ کے کائنات دے نبی مسکرا کے کیڑی گل کیتی میں جس وقت تو ہے بھی اسے وقت تو ہے میں ان دے وچوں ہاں لوگوں اے میرے وچوں
جے رسالت اگر میرے در تے امامت دا پا کے تیرا حسین آ گیا کیا بات ہے مرتضیٰ علی کیا بات ہے جوانیاں نصیب ہو بہت مہربانی چلا کوئی جشن چو خالی واپس نہ جاوے جتنی منتا مرادا لے بیٹھے ہو یہ جڑیاں ہستیاں دا نزول ہے انہاں دے صدقے پروردگار عالم کسے بی بی کسے مرد نوں خالی واپس نہ بھیجے چلا گھوڑیاں بھر کے لے جو جشن چو پھر میں ایک ہی کروں گا نہیں میں ایک ہی کروں گا یہ میرا چھٹا جشن ہے صبح سے میرا چھٹا جشن ہے اور یہ بھی انسان ہے دو دن ہے میں ایک ہی کروں گا جی کرا جی جی حکم کرو نا میں سنتا پیا ایو ہے میرے جسم میں جان جب تک رہے گی نہ کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی جان جب تک رہے گی میں کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی میرے جسم میں جان جب تک رہے گی میں کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی میرے جسم میں جان جب تک رہے گی میں کرتا رہوں میرے جسم میں جان جب تک رہے گی میں کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی میں کیا اور میری حقیقت ہی کیا ہے سنا کر رہا ہے خدا پنج تن کی سارے بولو دکھا ہمیں عبادت کا